ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے مٹھی میں خبر دیندا ہوں تو مٹھی ویجو دھی جے سورن وٹ مہمان تھی آئل پیرسن کوہاڑیوں نے قتل بجنا زخمی تھی ویا گوٹھ آدے گام واسی منسوخ کھوکھر کے گوٹھ کھنکھیو ماں کوہاڑیوں نے قتل کیا ہے اطلاع تے پولیس پہنچی مقدور جو لاش اسپتال منتقل کیا ہے نینیو پبیو میگواڑ کے پولیس کاروائی کندے گرفتار کرے ورتو ہے جڈ تے مٹھی پولیس جو چوڑ ہے تو مقتول پیرسن دھی جے سورن مہمان تھی آیو ہو ودھک جانچ کری رہے ہوں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com